رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. وحبتنا المحبوب دي ذات درود شریف پڑھو اللہ دی رحمت بس بس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ذوق شوق پیار محبوب دی ذات سے درود شریف پڑھو انشاء اللہ درود دی برکت نال دکھ ٹل ویسے بیماریاں دور تھی ویسے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلا آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. اليوم يوم الجمعة الجمعة المبارك دهين لیکن جمعہ دے دی بیان خطبے دا وقت تھوڑا ہوندے. عزیز القدر پاکستان دے نویں ابھرتے ہوئے نوجوان خوش الہام خطیب حضرت مولانا نصر اللہ قاسمی حفظہ اللہ، اللہ انہاں دے علم وچ عمل زور بیان وچ برکت عطا فرمائے، سونا بیان فرمائے دے پہن. اللہ پاک قسم بھائی مسجد مدرسے کا انداز دیکھ پاسے دماغ ٹول گیا. منظر بڑا عجیب ہا، پتر پتھر دھویں دا کھڑا، ابا پتھر تے پتھر سجے نال کھڑا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بیت اللہ دی تعمیر مکمل تھی گئی، ابے دے ہاتھ اٹھ گئے، ہائے ہائے، ابے ابراہیم دے ہاتھ کیا اٹھن قرآن بول پے. ابو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. موسم بدلی ہے، سردی ہے، پر اتنی کا نہیں جتنا تو زمانے والے جب مل رہے چھو. اچھی آکو سبحان اللہ اللہ ساری مجدی بیت اللہ پجا میں آکو سبحان اللہ. اب بے دے حق اٹھے ان قرآن بول پہ ربنا سبحان اللہ ربنا سبحان اللہ. جی خلیل جی، اللہ تیرا گھر بڑا ہے، مزدوری گھن آیا. ربنا مانگ خلیل مانگ، جے تو مزدوری گھنن تے آ گئی میں دیوان دے فیصلے. سبحان اللہ مانگ سبحان اللہ. کیا مانگی؟ سونا، چاندی، ہیرے، جواہرات، باغات، محل؟ منگ خلیل مزدوری اس کیا منگ دی؟ اللہ سیاں تیرا گھر بڑھائے، وَبْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا. مزدوری اس بال نہیں منگ دا، مزدوری اس آمنا دا لال سبحان اللہ. وَبْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا،
خلیل دس کیڑی نسب دا منگدی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ سیاں بیوی تے میری سارا وی ہے تے پوتر میرا اسحاق وی ہے لیکن تیرے گھر دے پتھر ڈوٹھے وی اسماعیل نے تیرے گھر دے مستری مزدور دی خدمت کیتی ہے ہاجرہ نے من ہوم ہاجرہ تے اسماعیل دی اولاد وچ عطا کر سبحان اللہ خلیل نسب تا دسیا ہی ہن بس وی دس کے جا منگنے ہاں ہاں سبحان اللہ تورات والا اللہ انجیل والا نہ اللہ زبور والا نہ اللہ اللہ کی سارے تمہیں کو دے سی اور تیرے علم وچ ہوئے جو تورات زبور انجیل والے بھی اولاد ابراہیم وچ ہے اللہ اس سارے تمہیں کو بن منگے دے سی اج تو میں تیرے گھر دی مزدوری گھن آیا کھڑا یتلو علیہم آیات قرآن والا نبی دے یتلو علیہم آیات اوے ویلا نہ تھا میں کو دی میں کو نہ تھا وے ہو تو پوری ساری تقریر سنات خان دے باپ ہو سی لیکن یہ ویلا شروع تھی گیا نا میں جڑی گل ہر بیٹھا کرا نا کہ ہر گل کروڑ روپے کو زیادہ کھے سبحان اللہ جے فقیر دی گل گنڈ ودھیو اے تو میں سمجھ سا سارے مانے والے میں کو لاکھ لاکھ روپے دے سبحان اللہ تو نے پیسے کوڑے نہیں لگ دے یہ رکھ بیٹھے نہ ہو جمعہ دے بعد تو وقت جمعہ تھا تھی میں نات خان کو کھڑا کرے سا سارے بے راہوں کو دے دیا سبحان اللہ اچھی آکو سبحان اللہ سبحان اللہ یتلو علیہم آیات اللہ قرآن والا نبی تے اور مانا ہمداری والے یار نبی قرآن والا ہے امت ڈوڑے ہے نبی دا منبر ہن قرآن کو سکھدا کھڑا نبی دے منبر تے لوگ ڈوڑے پڑھتے اللہ یتلو علیہم آیات اللہ قرآن والا نبی دے نبیوں نے جڑا قرآن دی تبلیغ کر رہے لوگ پتھر مارے وہ قرآن دی تبلیغ کر رہے دنیا کنڈے بچھا رہے وہ قرآن دی تبلیغ کر رہے برادریوں نے بھیری کو تلاکہ دے دے رہے وہ قرآن دی تبلیغ کر رہے دنیا کپڑے کو رسے میں وٹتے اندھی رحمت علی گردن مبارک چھٹے وہ قرآن دی تبلیغ کر رہے دنیا شہاب ابی طالب دی قید پجا رہے وہ بل قرآن دی تبلیغ کر رہے اوندا ٹبر درختے دے سکے پتے چبے دا بیٹھا ہوئے تے وہ قرآن دی تبلیغ کرے نا سبحان اللہ یتلو علیہم آیات اوے مانے والے نبی قرآن والا ہے امت بھی قرآن والی ہونی چاہیے بے شک اور اللہ سارے بچے نے قبری دے اوپر رحم خان حاضر کر آمین انہ تبلیغ دا میدان کیڑا سجائے جو اج امیر غریب بسترے اپنے چاہیے ودے اٹھائی اپنا چاہیے ودے بڑھڑے بڑھڑے دیکھتا رہی گرمی جو ڈاڑی آئی زال تیری تے کو جواب دیتے روٹی نہیں پکدی گرمی ہے گھرانے گھرے ورے نواب ہے ودن پھوکا پھور چول لے چاہاں بٹھا لے رہے ہیں تبلیغ دی جماعت کھڑی کر دیتی ہے نہیں یتلو علیہم آیات تبلیغ والا نبی میرے کو ایک بندہ آ کے حضرت تو سب بادشاہ پڑھ دے تھا بیٹھو یتلو علیہم آیات قرآن دی تبلیغ تبلیغ علیہ کا قرآن پڑھ دے گا یہ تو چھ نمبر یاد کی تھی وہ میں کہے شکر کرو اللہ یہ تبلیغ علیہ کے ودے سیہانے ہاں انہیں اچھے جو بسترا چاہتی جاتے ہیں یہ تک کھوکے اللہ یہ حال وہاں والا لگ جاتے تو جے ہی قرآن دے آئے تھا رکو شروع کر دیتے کاری گیچی پکڑ گیتے ہیں غلط کرا پڑھ گیتے ہیں
تجھے حدیث دی بالک پڑھس تے غریب پڑھیا تے کنا عالم پڑھی وقت مولوی کی چی پگن کنے غلط کڑا پڑھ دی پرویز مشرف قانون پڑھایا تو قومی صبحی دا ممبر اوپر پڑھ سکدے جڑا 14 پڑھی ہوتا یعنی بی اے اب مولا محمد اجمل خان رحمت اللہ علیہ جملہ فرمیدے ہیں فرمیدن بال جو چھوٹا سکول گے استاد آگے پڑھ اے بی کاری سے ابھی ماسٹر اے بی بولا 14 سال بعد جو پوچھے نے ابا کیا پڑھی یا کہ بی اے وہی کو اے بی کو بی اے کدھر کی پیش آ رہی ہے کیا بات پڑھی لکھی اسمبلی ہے پڑھیا کرو لفظ عالم نہ ترجمہ کیتا کرو ہوں کھوکھے والا اونچا کھڑے دوستو بزرگو ہم نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ قرآن ہے یہ کہ محمد الرسول اللہ قرآن ہے بلے کھوکھے والا اونچا کھڑے آدھے نماز پڑھو اقیم الصلاۃ قرآن ہے بلے ہی آ کے ذکر کرو اذکرونی اذکرکم قرآن ہے بلیا کے علم حاصل کرو قل رب زدنی علم قرآن ہے جمعہ دا وقت مختصر جا ہو دے ورنہ میں تفصیل اس بن جاہا جو اے جڑا جٹ دیہاتی تے کھوکھے تے دکان والا 6 نمبر بیان کھڑا کرے دے عین قرآن ہے سبحان اللہ این جو آکھے اقرا میں مسلم انک لعلی خلق عظیم قرآن یتلو علیہم آیات لیکن اللہ صحیح ہے میں بیت اللہ کو خالی تبلیغی مرکز نہیں پڑھائی گیا جو خالی تبلیغی مرکز ہو خلیف تو کیا پڑھائی اگر جو علموہم الکتاب والحکمہ اللہ میں بیت اللہ کو مدرسہ پڑھائی گیا مدرس عطا فرما یعلمہم الکتاب والحکمہ جڑا قرآن و سنت دی تعلیم دے اوے ماننے والے سچ دسا قرآن و سنت دی تعلیم سکول تھی نہیں کالج تھی نہیں یونیورسٹی تھی نہیں کتھا تھی مدرسہ اونچی بول مدرسے دے نام بخیر کیوں ہیں اونچی بول مدرسہ قرآن و سنت دی تعلیم کتھا تھی نہیں مدرسہ جے میں علماء اجازت دے میں تمہیں آسان ترجمہ کراں خلیل مگدا کھڑے یعلمہم الکتاب والحکمہ اللہ مدرسے والا نبی دے جواب رب جلیل آیا لقد من اللہ علی المؤمنین خدا فرمائے یعلمہم الکتاب والحکمہ ابراہیم تے منگیا مدرسے والے میں تئی مدرسے والے سبحان اللہ اج دنیا بڑا زور لے دی کھڑی ہے مدرسہ مٹا دے گے تہاڈے پیو دادے نہیں مٹا سکے تہاڈے نسل نہیں مٹا سکدی مدرسہ کوئی کاری شاہد دی جائیداد نہیں مدرسہ رسول اللہ قاسمی دی جائیداد نہیں مدرسہ کہیں مولوی کہیں پیر کہیں محتم کہیں ناظم دی جائیداد نہیں مدرسہ میرے نبی دی نبوت دی نشانی ہے صبح قیامت تک میرے نبی دا
کی نبوت میراث ہے، نبوت کی نشانی مدرسہ بھی، بے شک بے شک بے شک، مدرسے والا نبی دے سبحان اللہ، اللہ دیتا مدرسے والا ہے، بے شک نبی سے مدرسے بنا ہے، دار ان میں ہانی ایک مدرسہ ہا، دار حلقہ میں چاہا شیام ابی طالب کی قید ہے، تھا میرے کو ایک بندہ کہ حضرت تو سب دیوبندی ہو، میں درخواست دیا بس اجائے ہی درخواست ہے دیوبند، میں کہنا نہیں چاہا، میرے بابے کہنا نہیں چاہا، میرے نانا کہنا نہیں چاہا، نانا سے دیوبند کی ایک ہے مارے بابے سے نہیں لکھا، میں نہیں لکھا، میں دیوبندی کیوں ہوں، میں درخواستی ہوں، میں جایا درخواست ہے، میں پلیا درخواست ہے، بالکل اوکے تو سب والا لوگ دیوبندی سڑے دے کیوں ہے، میں کہا پر لوگ سڑے نے جواب لوگ دے کیوں سڑے، میرے اوپر تو جواب نہیں پڑ گا، میں آخا میں جو بندیاں والا تو آپ سے تو سجوا کے میں آخا نہیں جواب میرے اوپر بڑھتا نہیں، آپ پٹھان ضد کر گئے، آخر حضرت آپ کو کہتے کیوں ہیں، میں کہا میرے اوپر جواب تو بڑھتا نہیں ہے، لیکن میرا دل میں آ دے تو میں علماء دیوبند نال پیار کروں، سبحان اللہ، میرے اس پیار کو دیکھ کے کچھ لوگ میرے کو دیوبندی سڑے، سبحان اللہ، پٹھان آنا اڑ گیا، وہاں کہ حضرت آپ علماء دیوبند سے پیار کرتے کی ہوئے، کیا بات، میں کہ میرے کو اللہ اپنی مدی زمین کی خیر، میں عرب بیٹھے، میں عجم بیٹھے، میں کالے دے ملک بیٹھے، گورے دے بیٹھے، مسلمان دے ملک بیٹھے، کافرے دے ملک بیٹھ گیا، میں کو اللہ سے اپنی ادھی کنو زیادہ زمین کی خیر، سبحان اللہ، کتاب ہے نا میں پینا جیتے کتاب شروع کر رہا جیتے پوری نہ تھی میں کو نیند نہیں ہے، میں پڑھا بھی ڈھیک گیم تے ڈچھا ہی ڈھیر ہے، سارے کتاب پڑھان دے بعد زمین خدا دی دیکھن دے بعد میں یہ فیصلے پہ پوجیا جو علماء دیوبند جیسا عاشق رسول کوئی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک بے شک، میں مستے علماء دیوبند نال پیار کرے، سبحان اللہ، او کہ جی تو سب کیا نیچے، میں کہ میں نیچے شیاب ابی طالب دی قید نبی سے مدرسہ کھولی بیٹھا، سبحان اللہ، ولا جو میں نیچے شیخ الہند محمود الحسن شیخ العرب والعجم سید حسین احمد مدنی مالکا بھی جیل ایک مدرسہ کھولی بیٹھا، کہ جب کوئی عاشق دکھاؤ تو صحیح، تعلق دیوبند شیخ الحدیث ہے اڈھڑا ہے چاپر بھی دیکھڑ ہم آئی چاہی کھڑے اور اگر تو سب نظر دے اور میں کوشش تو کر رہا ہوں مجھے کوشش کی پہ کرے لو مگر نبی سے چاند دیکھا دی بڑی فکر پر میں نے میں بہت آپ کے ہمیں تھا چاند نظرے چاندر میری دید حضور دی دید نال لڑا رہا میں بیاد اچھے بڑھڑا شیخ الحدیث ہے تعلق دیو بند نسواب بیٹھا کر رہا وہ طالب حرکتی ہوں در کہ استاد جی مو اچ دم پہن کر نسواب کیا بیٹھے کر رہا دو فرمایا جب دانت تھے تب بھی نیت دانتوں کی نہیں تھی جب دانت تھے تب بھی نیت دانتوں کی نہیں تھی نہیں ہے تو نیت نہیں ہے جب دانت تھے نیت حضور کی غلامی تھی اور جب نہیں ہے نیت حضور کی غلامی تھی یہ جے عاشق بولتا ہو انگریز ایک افسر ہاتھ پر دفاع ہو گیا ان کو ایک خیال آیا یہ سارے بڑے بڑے افسر راب دنیندر شیخ الہند محمود الحسن شیخ الہند محمود الحسن ہر بڑا تے اٹھی باہر میں دیکھا تو صحیح وہ کیڑا ہے شیخ الہند آئے آئے فوج دا افسر آگے جو بن شاہ ہے
کچھ اس دارالعلوم کے سامنے مسجد گئے، ایک بڑھڑا بیٹھا وہ اگے مسجد کے خادم نے اگے ہویا کھویا تے سکاوے اوے ہو کے بڑھڑا مسجد دے خاتے میں غسل خانے گئے پانی کوئی نہیں موٹر تنا ہی فورن چلا چھوڑا وہ کہ بابا جی پانی کہ نہیں غسل کیویں تھی سے اور کہ بھائی کی کرنا کر ابھی پانی ڈالتا ہوں بابا بڑھڑا اٹھے وہ کہ چھکے نے سکا ہوتا ہوں انگریز دی شکل کنو لگ دے جو انگریز سکا ہوا بھر نیتے نے غسل کر دے جو باہر نیتے یہاں بوٹ پالش کرنے والے نہیں ہیں اور میں یہ جنہ بندہ شہر پہنی تو جوتی میرے کو دے میں تیری جوتی صاف کرنا ہے بابے بڑھڑے جوتی صاف کی تھی اپنی چادر جہاں جوان ٹاٹ فاٹ تھی کھڑے اگر میں نے شیخ الہند مولانا محمود الحسن سے ملنا ہے حضرت فرمائے محمود الحسن کس فقیر کو کہتے ہیں میں فقیر شکیر کو ملا نہیں آیا میں شیخ الہند کو ملا رہا ہے فرمائے لوگ محبت میں شیخ الہند کہتے ہیں وہی فقیر میں ہوں شکل سنانے نہ تیری جوتی ہی واسطے میں صاف کیتی ہے جو تم افسر ہے میں انگریز نال جنگ کیا کرنا میرے نبی فرمائے ظالم نال جنگ کرو تے میں تیری عزت کیتی ہے میرے نبی فرمائے مہمان دی عزت کرو بولتا ہوئے جے لوگ جنگ کرنا نبی دی غلامی ہے تیری جوتی صاف کیتی ہے نبی دی غلامی ہے نبی سے فرمائے من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضعیفا سبحان اللہ ہر کام نبی کی غلامی ہے کہ جے لوگ گول تا آؤ مدرسہ حق سبحان اللہ سبحان اللہ مہستان ہے سبحان اللہ نسلے کو قرآن نصیب کر اونچی آپ مدرسہ سبحان اللہ سبحان اللہ نبی سے شیعہ بے ابی طالب کی قید دیکھے مدرسہ بنائی بیٹھے تے باقاعدہ مدرسہ میرا سب کو پہلے بڑھیا وہ صفا ان ضرورتاں بدل گئے صفا ازاد اسرائیل کی نام ہے صوفہ سنے میں آنے کو صوفہ بھوڑ تم نم ایک کمڑی اسرائیل کی تے اردو ادھی رال مل گی کال تو مل گی اردو اسرائیل کی رلیا ملیا آدم چھپ پر ساری چھیٹ اسرائیل کی آدم چھاندہ چار تھونے کھڑیاں جا کرو ایدو لڑے سکتو اتے چھڑیاں جا سکتو ہی کو عربی صفا آدھن اردو چھپر آدھن سانی بولی چھاندان آدھن نبی سے جرا پہلا باقاعدہ مدرسہ بڑھایا وہ چھاندان آدھا سبحان اللہ حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ ایک جملہ فرمانے پہلے مسجدہ ہونے ہم کچیاں نمازی ہونے ہم پکے اور مسجد ہیں پکیاں تے نماز ہی ہیں کچے چھاندان والا مدرسہ اج وقت ہو ہے میں تے کچھ چھاندان والے مدرسے دے طالب دا تعارف کراں سبحان اللہ استاد تہن محمد الرسول اللہ شاگرد کے بیان کلاس نو لگیا تے ایک وڈی کلاس ہے ایک چھوٹی کلاس وڈی کلاس ایک بیٹھے طالب یہ نام ہے عمر
ਅੱਗੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਖੱਤਾਬ। ਛੋਟੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਾਲਿਬ ਬੈਠੇ, ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਅਲੀ, ਅੱਬੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ। ਵੱਡੀ ਕਲਾਸ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਛੋਟੀ ਕਲਾਸ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਇਹ ਵੱਡੀ ਕਲਾਸ ਦਾ ਇੱਕ ਤਾਲਿਬ ਨਾ ਉਮਰ, ਅੱਬੇ ਦਾ ਨਾਂ ਖੱਤਾਬ ਹੈ। ਮਦਰਸੇ ਦਾ ਤਾਲਿਬ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਬਣੇ, ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਜੰਗਲੇ ਚ ਇੱਕ ਔਰਤ ਉਹਨੀ ਸੋਨੇ ਨਾਲ ਲੱਡੀ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਅਫਰੀਕਾ ਜਰਾ ਗਿਆ, ਆਪਣੇ ਪਾਸੇ ਸੋਨਾ ਹੁੰਦੇ ਪੀਲਾ, ਤੇ ਅਫਰੀਕਾ ਦਾ ਸੋਨਾ ਹੁੰਦੇ ਚਿੱਟਾ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੀ ਨਵੀਂ ਬੋਲੀ ਚੋਂ ਕੁਛ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵਾਈਟ ਗੋਲਡ, ਚਿੱਟਾ ਸੋਨਾ। ਤੇ ਅਸਾਡੇ ਸੋਨੇ ਤੈਨੂੰ ਕੀਮਤ ਚੋਂ ਡਬਲ ਹੁੰਦੀ। ਔਰਤ ਜਵਾਨ ਤੁਰ ਰਹੀ ਹੈ ਉਥੋਂ, ਤਰੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮਦੀਨੇ ਪੁੱਜੀ। ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਖੜੇ, ਤਰੇ ਮਹੀਨੇ ਪੰਦ ਕੀਤੀ ਹਾਲਤ ਜਿਵੇਂ ਆ, ਤੇ ਅਰਬੀਆਂ ਚ ਰਿਵਾਜ ਹਾ ਬਲੋਚਿਆਂ ਦਾ, ਬਲੋਚ ਹਾਲ ਹਵਾਲ ਜੀ ਹਾਲਾ ਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਲੈ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆਦੇ ਫੱਜੀ ਜ਼ੂ ਇਕੱਠੇ ਆਸੇ ਭਾਵੇਂ ਦੋ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ। ਮੈਂ ਖਿਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਲੋਚ ਦਾ ਹਾ ਲੰਬੀ ਕਿਉਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਮਗਰ ਨਮਾਜ਼ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਉਹੀ ਆਪ ਵਾਲੇ ਹਾਲ ਖਿੰਚਦੇ ਹਨ। ਤਰੇ ਮਹੀਨੇ ਪੰਦ ਕਰਤੇ ਆਈ ਕੋਈ ਹਾਲ ਸੁਣਾ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਜੰਗਲੇ ਚ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ, ਪਹਾੜੇ ਚ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ, ਦਰਿਆਵੇਂ ਚ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ, ਸ਼ਹਿਰੇ ਚ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ, ਬਸਤੇ ਚ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ, ਤਰੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਪੰਦ ਕੀਤੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਹ ਜਾਣਾ ਹਾ ਜੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਛਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਮਦਰਸੇ ਦੇ ਤਾਲਿਬ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ, ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਤਿਰਾਇਆ ਮਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਵੀ ਜਵਾਬ ਉਮਰ ਦੇ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੁਕਮਰਾਨ ਦੇ ਜਿੱਦੇ ਜਿੱਦੇ ਨਾ ਹੋਣ ਆਪਾਂ ਨਾ ਮੈਲ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਹੋਏ ਹੋਣ ਜਿਤਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਭੱਜਿਆ ਲੜਕੀ। ਆਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਤੇ ਪੀ ਟੀ ਆਈ ਵਾਲੇ ਮੇਰੀ ਨਾਲ ਬੈਠੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਸਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਤੁਸਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦੇ? ਟੈਕਸ ਵਧਾਈ ਸਾਰੀ ਸ਼ਾਇਦ ਮਹਿੰਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਕਿਆ ਪੈ ਕਰਨ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੰਜੀ ਵੇਚੀ ਗਈ। ਮਾਣੇ ਆਮਦਾਨੀ ਦੇ ਗਰੀਬੇ ਕੁਝ ਖੀਰ ਪੀਸੇ ਨਾ ਪੁਰਾ ਤੇ ਕਰਜ਼ ਉਤਾਰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਰਜ਼ ਅੱਛੀ ਸ਼ੈ ਹੈ, ਕਰਜ਼ ਚੰਗੀ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ, ਕਰਜ਼ ਲਹਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਫਿਕਰ ਪੈ ਕਰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਤ ਕਰਜ਼ ਜਿਹਨੇ ਖਾਧੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਂਡੀ ਚੋਂ ਕੱਢੋ, ਅਸਾਂ ਕੋ ਕਰਜ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ ਜੋ ਅਸਾਂ ਦੀ ਕਾਂਡੀ ਚੋਂ ਕੱਢੇ ਦੋ, ਜਿਹਨੇ ਖਾਧੇ ਕਰਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਵਸੂਲ ਕਰੋ। ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਤੈਨੂੰ ਭਰੋ, ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਤੈਨੂੰ ਭਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਂਡੀ ਨੂੰ ਕੱਢੋ, ਪੁੱਠਾ ਟੰਗ ਤੇ ਕੱਢੋ। ਸੱਚੇ 100 ਦਿਨ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਆ ਇੱਕ ਰੁਪਿਆ ਵਸੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਤਜਾਵਜ਼ਾਤ ਦੀ ਮਰਦੇ ਚੋ ਗਰੀਬ ਲੂ ਲੜੇ ਖੜੇ।